नॉलेज किंग के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना पाक में हिजरत के असबाब, अहवाल और वाक़यात के बारे में है। नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो नाज़रीन, आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। हिजरत मदीना इस्लाम की तारीख का वो अहम मोड़ है जिसे तय करने के बाद एक फैसला कुन दौर का आगाज होता है। अवाइल इस्लाम में मक्का में मुसलमानों का एक अलग नज़रियात व अक़दार की हामल इकाई के तौर पर वजूद तो था, लेकिन ये इकाई किसी मौसर हसीयत की हामिल न थी। मुसलमानों को अपनी बका और इस्तेहकाम के लिए एक पुरअमन माशरे और खुशगवार फ़ज़ा की ज़रूरत थी। चुनाचे मसरूफ़ुल क़लूब और हकीमत ज़ात ने मक्का से 300 मील दूर यसरब नामी एक बस्ती के मकीनों के दिलों में इस्लाम की मोहब्बत डाल दी और 70 से ज़ायद अहले वफा ने अपने आका अलैहिस्सलाम की बैत की और अज़ीमुश्शान मिशन की तकमील के लिए जानो माल की बाजी लगा देने का अहद किया। वो वजूद मसूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने दरमियान देखने के शदीद ख्वाहिशमंद थे और आपकी बरकातो अनायत से मुस्तफ़ीद होना चाहते थे। दूसरी तरफ दुश्मनाने इस्लाम के जुल्म सितम और इशात इस्लाम में हायल रुकावटों का सिलसिला भी तेज से तेज होता जा रहा था। ये सब कुछ देखकर उन्होंने ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाने की दावत की पेशकश की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जानसार साथियों की मेहमान नवाजी करने की ख्वाहिश जाहिर की तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी दिलजोई के लिए बहुक्म खुदावंदी मुसलमाना ने मक्का को यसरब की तरफ हिजरत का हुक्म दिया ताकि मुसलमान इस करिया जबर से निकलकर अमनो अमान के साथ फरीज़े बंदगी सर अंजाम देने के साथ साथ तहरीक इस्लामी को भी आगे बढ़ा सकें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का मौज़ूमा को खैर बात कहकर मदीना मुनव्वरा चले आना और छोटी सी आज़ाद रियासत कायम करना कोई अचानक पेश आने वाला वाक़या नहीं है। हम यहाँ कुतुब व अहादीस की रोशनी में हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद असबाब मुख्तसर तौर पर आपकी खिदमत में पेश करते हैं। नाजरीन, बासत से पहले हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में हर दिल अजीज थे और सादक और अमीन के लक़ब से जाने जाते थे। तमाम कुरैश आपके इखलाक़ हमीदा के गुण गाते थे, लेकिन नुज़ूल वही के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला कि खुल्लम खुल्ला दीन की तबलीग करो तो अक्सर लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए। आपने अल्लाह के दीन को फैलाना था। हट दरम और ज़िद्दी लोगों में रहकर नबुव्वत का ये फ़र्ज़ मनसबी अंजाम नहीं दिया जा सकता था। कुरैश मक्का ने सिर्फ दीन इस्लाम को जुटलाने और तौहीद से इनकार करने पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों पर तरह तरह की सख्तियां शुरू कर दी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गलाजत फेंकना, रास्ते में कांटे बिछाना, राह चलते हुए आवाजें कसना और सबसे बढ़कर माशरती और इक्तसादी मकाता करना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को भी तकलीफें देना था, जिनकी दास्तान बड़ी दर्दनाक और तवील है। इनकी बुनियाद पर मुसलमानों का मक्का में रहना महाल हो गया था। मक्का में इस किस्म के हालात थे कि ना तो मुसलमान खुल्लम खुला दीन की इशाअत कर सकते थे और ना ही आज़ादी से इस्लामी अहकाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकते थे। इस मकसद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ भी तशरीफ़ लेकर गए, लेकिन कामयाबी ना हुई। अब दीन की नशर व इशाअत का कोई और मरकज़ तलाश करना ज़रूरी हो गया था। कुतुब व अहादीस में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा आमद का हाल इस तरह बयान किया गया है कि तशरीफ़ आवरी की खबर मदीने में पहले पहुंच चुकी थी। तमाम शहर हमदन चश्मे इंतज़ार था। मासूम बच्चे फ़ख्र और जोश में चलते फिरते थे कि पैगंबर आ रहे हैं। लोग हर रोज़ तड़के से निकलकर शहर के बाहर जमा होते और दोपहर तक इंतज़ार करके हसरत के साथ वापस चले आते। बिलाखिर इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म होती हैं
کھجوروں والی خوش نصیب بستی کا مقدر جاگ اٹھتا ہے، فضائیں درود و سلام کی صداؤں سے معمور ہو جاتی ہیں، منتظر لوگوں کا پورا وجود اپنی آنکھوں میں سمٹ آتا ہے، والی کونا مکان اپنے ہم سفر کے ساتھ جلوہ فروز ہوتے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے کہ یعنی مرد اور زن گھروں پر چڑھ گئے اور بچے اور خدام رستوں میں پھیل گئے، سب نے بلند آواز کہنا شروع کر دیا، یا محمد یا رسول اللہ، یا محمد یا رسول اللہ۔ یہ داخلہ عجب شاندار تھا، گلی کوچے تمہید و تقدیس کی کلمات سے گونج رہے تھے، مرد عورت بچے بوڑھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوہ دیکھنے کے لیے سراپا چشم بن گئے تھے۔ مسرت اور انبساط کا یہ عالم تھا کہ خواتین جمال نبوی کو دیکھنے کے لیے چھتوں پر چڑھی ہوئی تھیں۔ انصار کا ایک عظیم الشان گروہ ہتھیار سجائے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں بائیں اور آگے پیچھے آپ کے جلدوں میں چل رہا تھا۔ ہر شخص کی تمنا اور آرزو یہ تھی کہ کاش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ہاں قیام فرمائیں۔ ہر طرف سے یہی والہانہ محبت سے بھرپور نیاز مندی کی استدعا تھی، لیکن حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدر کا ستارہ چمکتا ہے اور اللہ کی جانب سے مامور اونٹنی ان کے گھر کے سامنے بیٹھ جاتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے جانثار ساتھیوں کی مدینہ کی طرف ہجرت سے اسلام پر بہت سے نتائج اور اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ حضور کی تشریف آوری سے شہر کا ماحول ہی بدل گیا۔ پہلے یہاں کی آب و ہوا صحت کے لیے سازگار نہ تھی، بخار اور دیگر بیماریاں وبا کی صورت میں پھوٹتی رہتی تھیں، پانی خوش ذائقہ نہ تھا، اسی وجہ سے اسے یثرب کے نام سے یاد کیا جاتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے سے صرف اس کا نام ہی تبدیل نہیں ہوا بلکہ آب و ہوا بھی خوشگوار ہو گئی، مزاج بدل گئے، جانی دشمن باہم شیر و شکر ہو گئے۔ مہاجرین جب مکہ مکرمہ سے اللہ کی رضا کے لیے اپنے اہل و عیال، عزیز و اقارب اور گھر بار چھوڑ کر مدینہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کائنات میں محبت و مودت کا محیر العقول کارنامہ سر انجام دیا۔ مہاجرین اور انصار کو مواخات کا حکم دیا تاکہ وطن اور اہل و عیال سے جدائی کا غم اور پریشانی انصار کی الفت اور موانست سے بدل جائے، ضعیف اور کمزور کو قوی اور زبردست کی اخوت سے قوت حاصل ہو۔ انصار نے جس طرح بھائی چارے کا حق ادا کیا اور جس مخلصانہ اثار کا ثبوت دیا، اس کی نظیر ملنا ناممکن ہے۔ مکہ میں سماجی لحاظ سے ایک ثقافتی اکائی کے طور پر مسلمانوں کا وجود تو تھا، لیکن یہ اکائی کسی مؤثر حیثیت کی حامل نہ تھی۔ دیگر عرب قبائل مسلمانوں کے وجود کو تسلیم بھی نہیں کرتے تھے، لیکن ہجرت کے بعد مدینہ میں مسلمان ایک سیاسی قوت کے طور پر ابھرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے داخلی استحکام پر توجہ فرمائی اور اپنی سیاسی گرفت کو مضبوط بنایا۔ میثاق مدینہ نے مسلم اور غیر مسلم کو ایک نظم کا پابند بنا کر شہر کے دفاع کے لیے تیار کیا۔ غیر مسلموں کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا حاکم تسلیم کر لینا سیاسی محاذ پر مسلمانوں کی ایک بہت بڑی فتح تھی۔ مدینہ منورہ میں یہود کی کافی تعداد تھی، جہاں ان کے مدرسے اور علمی مراکز تھے، اور خیبر میں بھی ان کی پوزیشن کافی مضبوط تھی۔ یہ لوگ اہل کتاب تھے اور سرزمین حجاز میں مشرکین کے مقابلے میں علمی فوقیت اور امتیاز حاصل تھا، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو حسد اور بغض کی آگ میں اور مشتعل ہو گئے۔ وہ سمجھ گئے کہ اب ہماری علمی برتری ختم ہو گئی ہے، اس لیے انہوں نے حق کی دعوت میں پچھلوں کی اتباع کی۔ قرآن کریم ان کی شرارتوں اور فتنہ پردازیوں کے بیان سے بھرا پڑا ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے معاہدہ کیا تھا کہ فریقین اطمینان و سکون سے رہ سکیں اور عظیم مشن کے حصول میں رکاوٹیں کھڑی نہ ہوں۔ مدینہ دفاعی اعتبار سے بھی بہت محفوظ مقام تھا، جس کے 3 اطراف پہاڑ اور ایک طرف نخلستان تھے۔ مکہ سے جانے والے تمام تجارتی قافلے اس راستے سے گزرتے تھے۔ آب و ہوا اور پیداوار کے لحاظ سے بھی یہ مقام خاصی اہمیت رکھتا تھا۔ ہجرت مدینہ کے بعد مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی تعمیر ترجیحی بنیادوں پر ہوئی، کیونکہ اس نئی تحریک کو اپنا دعوتی کام جاری رکھنے اور آئندہ کے منصوبہ بندی کے لیے
اپنے ہیڈ کوارٹر کی اشد ضرورت تھی۔ مسجد نبوی نے نہ صرف عبادت گاہ تھی بلکہ تمام انتظامی، سفارتی اور عدالتی نوعیت کے مسائل بھی یہی ہوتے تھے۔ یہی وفود ٹھہرائے جاتے، یہی جوانوں کی تربیت دی جاتی اور یہی فلاح و بہبود کے امور طے کیے جاتے۔ تو ناظرین، مندرجہ بالا نتائج سے ظاہر ہوتا ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ کی طرف ہجرت سے اسلام کی نئی تاریخ شروع ہوئی۔ مسلمان ہر لحاظ سے مستحکم ہوئے، ان کو علیحدہ تشخص ملا۔ اس سرزمین پر پہلی نظریاتی اسلامی ریاست قائم ہوئی اور اسلام تیزی سے چہار دانگ عالم میں پھیلنا شروع ہوا۔ تو آج کی ویڈیو یہیں پر اختتام کرتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔